أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. سبح تسبيح کی ہے للہ اللہ کے لیے ما فی السماواتی ہر اس چیز نے جو آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو زمین میں ہے وہو العزیز الحکیم اور وہ زبردست ہے حکمت والا ہے. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. يا أيها الذين آمنوا أي لوگو جو ایمان لائے ہو لم تقولون کیوں تم کہتے ہو ما جو لا نہیں تفعلون تم کرتے. كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. كبر بڑا ہے مقتن بغض میں ناراضگی میں عند اللہ اللہ کے ہاں ان تقولوا کہ تم کہو ما لا جو نہیں تفعلون تم کرتے. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. إن الله بے شک اللہ تعالی یحب الذین محبت رکھتا ہے ان لوگوں سے یقاتلون جو جنگ کرتے ہیں فی سبیلہ اس کے راستے میں صفن صف بستہ ہو کر صف بنا کر کأنہم گویا کہ وہ بنیان دیوار ہیں عمارت ہیں مرصوص سیسا پلائی ہوئی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. والله لا يهدي القوم الفاسقين. وَإِذْ قَالَ مُوسَى اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے یا قومی اے میری قوم لِمَ تُؤْذُونَنِي کیوں تم مجھ کو اذیت دیتے ہو وَقَدْ تَعْلَمُونَ حالانکہ تحقیق تم جانتے ہو اَنِّي بے شک میں رسول اللہ
اللہ کا رسول ہوں، الیکم تمہاری طرف، فلما زاغوا پھر جب وہ ٹیڑھے ہوئے، ازاغ اللہ ٹیڑھا کر دیا اللہ نے، قلوبہم ان کے دلوں کو، واللہ اور اللہ، لا یہدی نہیں ہدایت دیتا، القوم الفاسقین فاسق قوم کو. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين وإذ قال عيسى ابن مريم اور جب کہا عيسى ابن مريم نے یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل انی رسول اللہ بے شک میں اللہ کا رسول ہوں الیکم تمہاری طرف مصدقاً تصدیق کرنے والا ہوں لما واسطے اس کے جو بین یدی میرے آگے ہے من التورات تورات میں سے ومبشرن اور خوشخبری دینے والا ہوں برسولن ایک رسول کی یأتی آئے گا من بعدی میرے بعد اسمه احمد اس کا نام احمد ہوگا فلما تو جب جاءہم وہ آئے ان کے پاس بالبیناتی ساتھ روشن دلائل کے قالو انہوں نے کہا هذا سحر مبين یہ جادو ہے کھلا ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى والله لا يهدي القوم الظالمين والله لا يهدي القوم الظالمين ومن اظلم اور کون بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو افترا گھڑے علی اللہ اللہ پر الكذبہ جھوٹ وہوا حالانکہ وہ یدعا بلایا جاتا ہو الی الاسلام اسلام کی طرف واللہ اور اللہ لا يهدي القوم الظالمین
نہیں ہدایت دیتا ظالم قوم کو. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. يريدون وہ چاہتے ہیں لِيُطْفِئُ کہ بجھا دیں نور اللہ اللہ کے نور کو بِأَفْوَاهِهِمْ اپنے موہوں سے وَاللَّهُ اور اللہ مُتِمُّ نُورِهِ پورا کرنے والا ہے اپنے نور کو ولو كره الكافرون اور اگرچہ ناپسند کرتے ہوں کافر. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي وہ اللہ وہ ذات ہے ارسل جس نے بھیجا رسوله اپنے رسول کو بالہدا ہدایت کے ساتھ ودین الحق اور دین حق کے ساتھ لیظہرہ تاکہ غالب کر دے اس کو علی الدین اوپر دین کے کلہ سارے کے سارے اس کے ولو کرہ المشرکون اور اگرچہ ناپسند کریں مشرک. یا ایہا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. یا ایہا الذین آمنوا هل ادلکم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا أي لوگو جو إيمان لائے ہو هل أدلكم کیا میں رہنمائی کروں تمہاری على تجارة اوپر ایک تجارت کے تنجیکم بچائے تم کو من عذاب علیم دردناک عذاب سے. تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ بأموالکم وأنفسکم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. تؤمنون بالله تم ایمان لاؤ اللہ پر ورسولہی اور اس کے رسول پر وتجاہدون فی سبیل اللہ اور تم جہاد کرو اللہ کے راستے میں بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ اپنے مالوں کے ساتھ اور اپنی جانوں کے ساتھ ذالکم یہ بات خیر لکم بہتر ہے تمہارے لیے ان کنتم
اگر ہو تم تعلمون تم علم رکھتے. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم. ذلك الفوز العظيم. يغفر لكم بخش دے گا تمہارے لیے ذنوبكم تمہارے گناہوں کو. ویدخلکم اور داخل کرے گا تم کو جنات باغوں میں. تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں. ومساکنا اور گھر طیبتن پاکیزہ. فی جنات عدن ہمیشگی کے باغوں میں. ذالک الفوز العظیم یہی ہے کامیابی بڑی. واخرى تحبونها. واخرى تحبونها. نصر من الله وفتح قريب. نصر من الله وفتح قريب. وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين. واخرى اور دوسری چیز. تحبونها تم محبت رکھتے ہو اس سے. نصر من اللہ مدد اللہ کی طرف سے. وفتح قریب اور فتح قریبی. وبشر المؤمنین اور خوشخبری دے دو مومنوں کو. یا ایہا الذین آمنوا کونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم. كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. يا أيها الذين آمنوا أي لوگو جو ایمان لائے ہو. كونوا ہو جاؤ بن جاؤ. انصار اللہ اللہ کے مددگار. کما قالا جیسے کہا تھا. عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم نے. للحواریین حواریوں سے. من انصاری کون میرا مددگار ہوگا. الى الله اللہ کی طرف.
قال الحواریون، حواریوں نے کہا، نحن انصار اللہ، ہم ہیں اللہ کے مددگار، فآمنت تو ایمان لایا، طائفتن ایک گروہ، من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل میں سے، وکفرت اور انکار کر دیا، طائفتن ایک گروہ نے، فأیدنا تو تائید کی ہم نے، مدد کی ہم نے، الذین ان لوگوں کی، آمنو جو ایمان لائے، على ادوہم ان کے دشمنوں پر، فأصبحوا تو ہو گئے وہ، ظاہرین غالب آنے والے.